अस्सलामु अलैकुम वीवर्स एंड लिसनर्स। कुर्बे हक के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाद अज़ां आप रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्म दिया कि कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया जाए और सबको बाहर निकाल दिया गया। सिर्फ अब कमरे में डॉक्टर असद और मैं मौजूद थे। आप रहमतुल्लाह अलैह खड़े हो गए और फरमाया, सैयद बाबा, मेरी पुश्त पर हाथ रखो और आंखें बंद कर लो। ऐसे लगा जैसे सब कुछ हवा में उड़ रहा है। तप्श और बेचैनी बढ़ने लगी तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने आंखें खुलवा दी और फिर फरमाया कि बाबे को ज़मीन पर लेटा दो, नहीं बस इस बिस्तर पर बैठा दो, और फिर हुक्म दिया कि आंखें बंद कर लो। मैं आप रहमतुल्लाह अलैह के बिल्कुल सामने बैठा था। डॉक्टर असद को इनके पीछे बिठाया था ताकि वो कंधों से थामे रखें। मैंने जब आंखें बंद की तो ऐसे लगा जैसे ज़ोरदार ज़लज़ला आ रहा हो। घबराहट से आंखें खोल दी तो क्या देखता हूँ कि आप रहमतुल्लाह अलैह दरवाजे की तरफ से किसी आने वाले को आता देख रहे हैं। चेहरे पर मुस्कुराहट जैसे कोई बहुत ही खुशी का लम्हा हो। मुझे आप रहमतुल्लाह अलैह की वो आवाज़ आ रही थी, बाबा यार से मिलने जाएगा, बुराक पर बैठ कर जाएगा। और फिर आप रहमतुल्लाह अलैह के मुंह से अल्लाह निकला और ऐसे लगा ज़मीन तेज़ी से घूमने लगी और फिर अचानक थम गई। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह वास्ले बाहक हुए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। एक नहायत हसीन इंसान, अल्लाह का दोस्त, दिलों का करार, आँखों की ठंडक, राहबरी का रोशन चिराग अपने खालिक़े हकीकी से जा मिला। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, बाबा का ज़ाहिर छुप जाएगा और बातिन आयां हो जाएगा। हमने कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को बिस्तर पर लिटा दिया और मैं दरवाज़ा खोल कर बाहर निकला और इशारे से कुछ कहा। मुझे ऐसे लगा जैसे दिल फट जाएगा। सब अंदर को दौड़े। मैं घर से बाहर निकला और बच्चों की तरह रोने लगा, लेकिन ये आंसू दिल की उदासी थी। मेरा दिल करे मैं चीखूं। फिर जैसे मुझे कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह की आवाज़ आई, सैयद बाबा संभल कर, और मैं जैसे थम सा गया। गो कि कुछ देर तक हर 2 मिनट बाद आंखें अश्कबार हो जाती थीं। मैंने बड़ी बेगम साहिबा को फ़ोन किया। मेरी आवाज़ सुनकर उन्होंने कहा, बाबा तो ठीक है ना? उनकी आवाज़ में घबराहट थी, हालांकि वो हमेशा आप रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत पूछती रहती थी और कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह से फ़ोन पर बात भी करती थी। आप रहमतुल्लाह अलैह के वसाल की खबर सुनकर खामोश हो गई और मेरी भराई हुई आवाज़ सुनकर मुझे हौसला दिया कि कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह तो वली अल्लाह हैं और अल्लाह के दोस्त हमेशा ज़िंदा रहते हैं। इस बात ने मुझे खासी कुव्वत अता की। आपकी माँ जी मुझे प्यार से शाह कहकर मुखातिब करती हैं, बस यही कहे जा रही थीं, शाह यही अल्लाह की मर्ज़ी है, अपने आप को संभालो और कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के पाक वजूद को हौसले और हिम्मत से सुपुर्द खाक करो। इसके बाद हमने कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को कैप्टन ताहिर की गाड़ी की पिछली सीट पर लेटाया और पिम्स अस्पताल ले गए, अक्ल को मुतमईन करने के लिए कि हमने खुद ही डेथ डिक्लेयर नहीं कर दी। डॉक्टर्स ने चेक किया और फिर एक डेथ सर्टिफिकेट जारी कर दिया। अस्पताल से हमने एम्बुलेंस करवाई और फरज शाह को साथ बिठाया कि आप रवाना हों, हम घर बंद करके सबको इतला देकर आ रहे हैं। और हमने एम्बुलेंस रवाना की और ख़ुद घर आ गए। सबको फर्दन फर्दन इतला दी। ज़ाहिर जंगवी भी आ गए और आते ही फरमाया, ये कैसी दोस्ती थी कि हाथ मिलाया और दागे मुफारकत दे गए। मैंने कहा, आपकी बात का बाद में जवाब दूंगा, पहले निकलते हैं। और हम गाड़ियों में लिल्लाह टाउन रवाना हो गए। बारिश ऐसी थी कि सुबहान अल्लाह, इस कदर तूफ़ानी नौयत की थी कि सड़क पर नज़र ही कुछ नहीं आ रहा था। अभी चक्री के पास ही थे कि फरज शाह साहब का फ़ोन आ गया। उनकी आवाज़ घबराहट और सिसकियों से पुर थी और ये कुदरती अमर है। आप कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के लाडले भी थे। फरज शाह ने बताया कि मैं कलर कहार पहुँच गया हूँ और इससे आगे मैं अकेला नहीं जाऊँगा, आप जल्दी पहुँचें। मैंने कहा, अच्छा तुम इंतज़ार करो। बिलाखिर हम कलर कहार पहुँचे और एम्बुलेंस को गाड़ियों के बीच में रखा और आहिस्ता आहिस्ता जानिब लिल्लाह टाउन रवाना हुए। साल्ट रेंज पर धुंध का राज था और नज़र ही कुछ नहीं आ रहा था। हम बहुत कम रफ्तार के साथ चलते रहे। मंशा बुखारी साहब को कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने एक दिन पहले ही रवाना कर दिया था ताकि वो हर किस्म के इंतज़ामात कर सकें। औलाद तो औलाद ही होती है। मैंने मंशा साहब को बहुत हौसलामंद देखा। गोह के कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह का हुक्म सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ गए। मंशा साहब एक समझदार और ज़हीन शख्सियत के मालिक हैं। आपने जिस तरह सबको हैंडल किया वो सिर्फ इन्हीं का हुस्न है। जब हम लिल्लाह टाउन पहुँचे तो तमाम लोग पहले से मौजूद थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के जज्बे खाकी को आपके घर
اہل خانہ کے پاس پہنچا دیا گیا۔ بارش جاری رہی اور ہم سب حویلی میں بچھے پلنگوں پر بیٹھ گئے۔ طاہر کاظمی، کرنل ارشد، سلیم اختر، کیسر مبین، چودھری شریف، ڈاکٹر شہزاد، ڈاکٹر اسد، کیپٹن طاہر اور دیگر تمام لوگ آپس میں بیٹھ کر کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی پر گفتگو کرتے رہے اور اسی طرح رات گزر گئی۔ علی الصبح آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار نے مجھے بلایا تاکہ تدفین کے معاملات طے کیے جا سکیں۔ اس موقع پر منشا بخاری صاحب اور فرد بخاری بھی موجود تھے۔ ابتدائی طور پر آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار کو یہ خیال تھا کہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کو ان کی والدہ کے سرحانے دفن کیا جائے، چونکہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنی والدہ سے بے حد محبت و عقیدت تھی۔ میں نے ان کو کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی وصیت کے بارے میں بتایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار ایک باروب شخصیت کے مالک تھے، ہر کوئی ان سے ڈرتا تھا، بالخصوص منشا صاحب تو ان کے سامنے ایک بہت ہی مؤدب انداز اپناتے تھے۔ میری بات انہوں نے غور سے سنی۔ اتنے میں چودھری سے حسر صاحب بھی تشریف لے آئے۔ انہوں نے آتے ہی کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی وصیت سنائی اور کہا کہ آپ کو جو سید بابا نے بتایا ہے وہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ ہی کے الفاظ ہیں، اور مجھ سے بھی کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے یہی کہا تھا۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد نے اس بات میں سر ہلایا اور پھر پوچھا، اب ان کے بعد اس سلسلے کو کون آگے بڑھائے گا؟ چودھری صاحب نے جواب دیا، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا میرا وارث سید بابا ہے، اور یہ بھی حکم دیا تھا کہ بابا اور سید کے درمیان کسی کو بھی مداخلت کی اجازت نہیں، جو ایسا کرے گا اسے نقصان پہنچے گا۔ یہ بات سن کر آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار کھڑے ہو گئے اور فرمایا، اب آپ کے لیے کھڑا ہونا لازم ہوگا۔ میں نے پہلے آپ کے گھٹنوں کو پکڑا، پھر فرتے محبت و عقیدت سے کندھوں سے پکڑ کر بٹھایا اور کہا، آپ ہمارے بزرگ ہیں، اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے اس فرمان کا قطعی طور پر یہ مقصود نہیں ہے کہ لوگ میرے لیے کھڑے ہوں۔ آپ میرے مرشد پاک رحمۃ اللہ علیہ کے والد ہیں اور بہت قابل احترام ہیں۔ بڑے بخاری صاحب مسکرائے اور فرمایا، میرے بیٹے کی وصیت کے مطابق آپ کو ہر طرح کی آزادی ہے، اور جہاں ان کا حکم ہے وہیں تدفین کی جائے۔ یہ صبح 6:30 بجے کا وقت تھا۔ بارش کا جو سلسلہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے اسلام آباد آنے کے بعد شروع ہوا تھا، ابھی بھی اسی قوت سے جاری تھا۔ مجھے صرف ایک ہی بات یاد آ رہی تھی جو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے چودھری سے حسر صاحب سے کہی تھی، تجھے رونے کی ضرورت نہیں، پورا آسمان روئے گا۔ میں منشا بخاری صاحب اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے نہایت پیار کرنے والے راجہ ماجد کے ہمراہ اس جگہ پہنچا جو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تدفین کے لیے منتخب فرمائی تھی۔ گاڑی سڑک پر ہی رکوا دی اور دونوں معزز احباب کو میں نے اپنے پیچھے آنے کا کہا اور خود قدم اٹھاتا ہوا ایک جگہ پہنچا تو قدم خود بخود ہی رک گئے اور دل سے آواز آئی کہ یہ جگہ ہے، یہاں قبر تیار کروائی جائے۔ جب ہم ڈھوڈی تل واپس پہنچے تو لوگوں کے آنے کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا اور 10 بجے تک پیر دھرنے کی جگہ نہ تھی۔ کوئی 11 بجے کے قریب میں نے ڈھول والے کو بلوایا اور سب عقیدت مندوں نے دھمال ڈالنا شروع کی۔ دھمال بہت دیر تک جاری رہی کہ اتنے میں ایک صاحب نے مجھے اطلاع دی کہ آپ سے ملنے کوئی دورانی صاحب آئے ہیں۔ میں دھمال سے نکل کر ان کی طرف گیا تو آگے ناصر دورانی صاحب تحیر کے عالم میں کھڑے تھے۔ میں نے انہیں بتایا کہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کل شام پردہ فرما گئے۔ دورانی صاحب کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ میں نے کہا، آپ حکم کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے تحت تشریف لائی ہیں، ان کا کہا ہوا آپ کی 7 نسلیں دیکھیں گی۔ پھر دھمال ظہر کی نماز سے پہلے اختتام پذیر ہوئی۔ چند لوگوں نے مجھ سے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کو غسل دینے کی اجازت مانگی۔ غسل کے بعد ہم سب نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے جسد خاکی کو اٹھایا اور گھر سے نکل کر پہلے حویلی میں رکھا، جہاں آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کا آخری دیدار کیا اور پھر پیدل 2 کلومیٹر چل کر جائے تدفین پہنچے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ بارش پوری قوت سے جاری رہی اور صرف نماز جنازہ کے وقت رک گئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی تدفین کی گئی۔ اس دوران کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کاکی نے مجھے آ کر کہا کہ انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، ہم سے بھی غلطی ہوئی ہے جو ہم ان سے کٹ گئے۔ میں نے کہا، کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، جو پتا درخت سے گر جائے اسے دوبارہ جوڑا نہیں جا سکتا۔ بہت سارے لوگ مخالفت نفس کے سبب کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے جدا ہوئے اور یقینی طور پر ایک ملامتی فقیر کے ساتھ رہنا بہت ہی مشکل ہے۔ پھر جیسا کہ حدیث مبارکہ ہے، اللہ پاک فرماتا ہے، میرے دوست
میری صدری کے نیچے ہیں، جنہیں میرے اور میرے خاص دوستوں کے علاوہ کوئی نہیں پہچان سکتا۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔